UA Islamic Media, an Islamic record label. مہمان ہے رحمتوں برکتوں کا وہ رمضان ہے مومنوں کو عطا ماہ مہمان ہے رحمتوں برکتوں کا وہ رمضان ہے تم کریم بنو ماہ رمضان کے تم مکرم بنو ماہ رمضان کے خلوتوں میں رہو ماہ قرآن ہے خلوتوں میں رہو ماہ قرآن ہے رحمتوں برکتوں کا وہ رمضان ہے مومنوں کو عطا ماہ مہمان ہے رحمتوں چھوڑ دو اور توبہ کرو معصیت چھوڑ دو اور توبہ کرو بخش دے گا خدا ماہ غفران ہے بخش دے گا خدا ماہ غفران ہے رحمتوں برکتوں کا وہ رمضان ہے مومنوں کو عطا ماہ مہمان ہے رحمتوں برکتوں کا وہ رمضان ہے بدنگاہی سے تم بدزنی سے بچو بدنگاہی سے تم بدزنی سے بچو شکر رب کا کرو اس کا احسان ہے شکر رب کا کرو اس کا احسان ہے رحمتوں برکتوں کا وہ رمضان ہے مومنوں کو عطا ماہ مہمان ہے رحمتوں برکتوں کا وہ رمضان ہے ایک لسان کا نہیں کل بدن کا صحیح ایک لسان کا نہیں کل بدن کا صحیح ایسے روزے رکھو اس کا فرمان ہے ایسے روزہ رکھو اس کا فرمان ہے رحمتوں برکتوں کا وہ رمضان ہے مومنوں کو عطا ماہ مہمان ہے رحمتوں برکتوں کا وہ رمضان ہے دل جمی سے عبادت کرو رب کا تم دل جمی سے عبادت کرو رب کی تم پھر سے محمود پر رب کا فیضان ہے پھر سے محمود پر رب کا فیضان ہے رحمتوں برکتوں کا وہ رمضان ہے مومنوں کو عطا ماہ مہمان ہے رحمتوں